बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतशम नाज़रीन व सामीन, अल्लाह तबारक व तआला के फ़ज़ल और उसकी तौफ़ीक़ से आज मैं आप सब के सामने चादर लेने के लिहाज से तकरीबन 9 सूरतें बयान करूँगा। तवज्जो से इन्हें समाअत फरमाइएगा, क्योंकि सर्दियों का मौसम है, हर दूसरा बंदा नमाज में चादर लेता है। तो पहली सूरत चादर लेने के लिहाज से यूँ है कि बंदा नमाज पढ़ रहा है और उसने यूँ चादर ली हुई है कि उसके दोनों पल्लू लटक रहे हैं। इस अंदाज़ में उसने चादर ली हुई है और पीछे से वो उसकी गर्दन पर रखी हुई है। तो इस तरह नमाज के अंदर चादर लेना ये मकरूह तहरीमी है, नमाज वाजिबुल इयादा है। और दूसरी सूरत नमाज में चादर लेने के लिहाज से वो यूँ है कि बंदे ने सर के ऊपर चादर ली हुई है और पल्लू फिर भी इसके दोनों लटक रहे हैं। तो यूँ इस अंदाज़ में भी नमाज के अंदर चादर लेना मकरूह तहरीमी है, नमाज वाजिबुल इयादा है। ऐसे चादर नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज में सदल से मना फरमाया और ये इस अंदाज़ में चादर लेना, इसको सदल शुमार किया गया है। और फिर तीसरी सूरत ये है कि इस अंदाज़ में चादर ली जाए कि यूँ चादर है और उसको यूँ अपने कंधे पे रख लिया। अब एक पल्लू आगे की तरफ लटक रहा है, एक पीछे की तरफ लटक रहा है, एक कंधे पे ये चादर को रखा हुआ है। तो इस अंदाज़ में भी चादर नमाज के अंदर लेना मना है, ये भी ठीक तरीका नहीं है। इसके अलावा चौथी सूरत ये है कि नमाज में यूँ चादर उसने कंधे से ली, गर्दन के ऊपर उसको रखा हुआ है और उसका एक पल्लू जो है उसने अपने दूसरे कंधे पर डाल लिया। तो इस अंदाज़ में नमाज में चादर लेना ये जायज़ है, ये सही है। लेकिन इस तरीके के बारे में भी आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह से जब पूछा गया, फतावा रिज़िया शरीफ की जिल्द नंबर 28 के अंदर ये मौजूद है, तो आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह ने एक हदीस पाक जवाब में ज़िक्र की। वो हदीस पाक क्या है? आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला यंज़ुरुल्लाहु इला कौमिन ला यजअलूना अमाइमहुम तहत रिदाइहिम, यानी फिस सलात, कि अल्लाह रब्बे कायनात उस बंदे की तरफ नज़र रहमत नहीं फरमाता जो बंदा नमाज के अंदर अपने इमामे को अपनी चादर के नीचे नहीं करता। तो इस सूरत में इमामा जो है वो चादर के नीचे नहीं है, यानी मतलब इमामा चादर के नीचे करने से कि वो सर के ऊपर से चादर ले, तो ये सूरत जायज़ है, नमाज इससे अदा हो जाती है, लेकिन इसमें ये वाइद मौजूद है। आगे पांचवी सूरत जो है वो बेहतरीन सूरत है नमाज में चादर लेने के लिहाज से। वो ये है कि उसने सर पर यूँ चादर ली है और इसका एक पल्लू जो है उसको उसने यूँ कंधे पर डाल लिया। तो ये नमाज में चादर लेने का बेहतरीन अंदाज़ है और हाथ उसके यूँ चादर से बाहर उसने रखे हुए हैं। तो ये सुन्नत तरीका है और ये नमाज में चादर लेने के लिहाज से बेहतरीन तरीका है। आगे छठे नंबर पर ये सूरत है कि उसने चादर ली, सर के ऊपर से ही है, लेकिन उसने यूँ अपने चेहरे को और अपनी दाढ़ी को छुपा लिया। तो अब जिस तरह औरतें निकाब करती हैं, यूँ इस अंदाज़ में उसने चादर ली है कि उसकी दाढ़ी छुप गई है और उसका मुँह भी छुप गया है। तो ये भी नमाज के अंदर मकरूह है और इससे मना किया गया है। फतावा फ़कीह मिल्लत के अंदर भी इसके बारे में बयान किया गया और हदीस पाक है, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान, नहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन तग़तियतिल फ़म्मि वल लिहिया, कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज के अंदर मुँह और दाढ़ी छुपाने से मना फरमाया है। ये भी मकरूह तहरीमे के अंदर आता है। ये छठी सूरत के अंदर ये एक ऑप्शन मौजूद है कि जब चादर उसने ली हुई है तो अपना मुंह भी नंगा रखना है और दाढ़ी को भी नंगा रखना है, इसके ऊपर चादर नहीं लेनी, इसको ढांपना नहीं है। तो कान यूँ अगर छुपे हुए हैं तो
اس کا کیا مسئلہ ہے؟ تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، نماز کے اندر کانوں کو اس انداز میں چھپایا جا سکتا ہے چادر کے اندر، اس میں کسی قسم کا بھی کوئی حرج نہیں ہے۔ آگے 7ویں صورت یہ ہے کہ اس نے چادر کو یوں کندھے سے لیا ہوا ہے، اور جس طرح پہلی صورت تھی کہ دونوں پلو لٹک رہے تھے اور درمیان میں بھی یہاں سے خالی تھا، کوئی بال نہیں تھا، اور دوسری صورت بھی کہ سر سے چادر لی تھی، دونوں پلو لٹکے ہوئے تھے۔ لیکن اب 7ویں صورت میں وہ یوں کرتا ہے کہ یوں اس نے چادر لی اور پیچھے سے ایسے گھما کر ایسے ایک بل آ گیا، اب یہ دونوں پلو لٹک رہے ہیں لیکن درمیان میں بل آ چکا ہے، تو یہ 7ویں صورت اس انداز میں بھی یہ جائز ہوگا، یہ ناجائز نہیں ہے۔ نماز کے اندر یوں اگر اس نے چادر لی ہوئی ہے کہ ایک بل آ چکا ہے تو یہ جائز ہے، نماز ایسے ادا کرنا ٹھیک ہے۔ آگے 8ویں صورت یہ ہے کہ وہ چادر کے اندر پیک ہو جاتا ہے، جس طرح موبائل ہوتا ہے ڈبہ پیک، تو بندہ اس انداز میں پیک ہو گیا۔ جس طرح مثال کے طور پر ایک صف ہے تو صف کے اوپر بندہ لیٹتا ہے اور گھومتا جاتا ہے، ہاتھ بھی اس کے اندر ہے، 8-10 بال آ چکے ہیں، تو اب وہ ہاتھوں سمیت صف میں پیک ہو چکا ہے، اب ہاتھوں کو نکالنا چاہے تو نہیں نکال سکتا۔ تو یوں اس انداز میں اگر کسی نے ٹائٹ انداز میں، سخت انداز میں چادر لی کہ وہ یوں پیک ہو گیا، ہاتھوں کو نکالنا چاہے بھی تو باہر نہیں نکال سکتا، تو یہ صورت جو ہے اس کو بھی مکروہ تحریمی، صاحب بہار شریعت مولانا امجد علی اعظمی صاحب نے لکھا کہ یہ بھی مکروہ تحریمی ہے، اور یہ نماز کے علاوہ بھی منع ہے کہ چادر کے اندر پیک ہو جانا، کہ ہاتھ بھی چادر کے اندر ہیں اور پیک ہو گیا کہ جب نکالنا چاہے تو نکل بھی نہ سکیں۔ اور پھر آگے 9ویں صورت ہے، وہ یہ ہے 9ویں صورت، یہ 5ویں کے ساتھ ملتی جلتی ہے کہ اس نے چادر کو یوں سر کے اوپر سے لیا ہوا ہے، اور یہ مروجہ ہے، یعنی کہ جو ہمارا آج کل رواج چل رہا ہے، جو ہمارا طریقہ ہے نماز میں، ہم چادر لیتے ہیں تو اس انداز میں ہم چادر لیتے ہیں اور ہم اس میں پیک نہیں ہوتے۔ یہ دیکھیں یہاں سے اب یہ چادر ڈھیلی ہے کہ اس کے اندر اب سر کے اوپر سے ہے، کندھے پر ایک پلو اس کا ڈال دیا گیا ہے۔ اب 5ویں صورت یہ تھی کہ نماز میں قیام کی حالت میں ہاتھ چادر سے باہر تھے، اب یہ 9ویں صورت، یہ اس میں خاص فرق ہوگا کہ اس میں ہاتھ چادر کے اندر بندے نے رکھے ہوئے ہیں قیام کی حالت میں، تو ہاتھ چادر کے اندر ہیں، اور 8ویں صورت میں چادر میں پیک تھا، لیکن 9ویں صورت یہ ہے وہ پیک نہیں ہے۔ جس طرح ہمارا رواج ہے، ہم طریقہ جس طرح چادر لیتے ہیں تو ہم پیک نہیں ہوتے، کہ تکبیر تحریمہ جب کہتے ہیں تو کانوں تک ہاتھوں کو اٹھایا جاتا تو چادر سے باہر نکالیں گے، اور پھر جب رکوع کریں گے تو ہاتھوں کو چادر سے باہر نکالیں گے، جب سجدہ کریں گے ہاتھوں کو چادر سے باہر نکالیں گے۔ لیکن جب قیام ہوگا سردیوں میں، جب ہم قیام کرتے ہیں تو ہاتھوں کو چادر کے اندر جب ہم رکھ لیتے ہیں تو یہ بالکل جائز ہے یہ 9ویں صورت چادر لینے کی، کہ ہاتھوں کو قیام کی حالت میں چادر کے اندر رکھا جا سکتا ہے جب بندہ پیک نہ ہو، یہ بھی جائز صورت ہے۔ مسلم شریف کی جلد نمبر 2 ہے، صفحہ نمبر 173، اس پر آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک موجود ہے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ادا فرمائی تو ثم التحف بثوبہ، پھر اپنے کپڑے کو لپیٹ لیا، پھر آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ثم وضع یدہ الیمنی علی الیسری، اپنے دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ پر رکھ لیا، اور پھر آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فلما اراد ان یرقع، جب رکوع کرنے کا ارادہ کیا، اخرج یدیہ من الثوب، تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھوں کو کپڑے سے باہر نکال لیا، یعنی قیام کی حالت میں ہاتھ کپڑے کے اندر تھے، اور جب رکوع میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم جانے لگے تو اپنے ہاتھوں کو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے چادر سے باہر نکال کر گھٹنوں پہ رکھا۔ تو یہ صورت بالکل جائز ہے کہ ہم بھی قیام کی حالت میں ہاتھوں کو چادر کے اندر رکھ لیں، یہ جائز ہے۔ اگر ہاتھوں کو قیام کی حالت میں چادر سے باہر رکھا جائے یہ بھی ٹھیک ہے، اگر چادر کے اندر رکھ لیا جائے سردی کی وجہ سے تو یہ بھی جائز ہے۔ اللہ رب کائنات ہم سب کو دین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو سیکھ کر اس کے مطابق اپنی زندگیاں گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔